बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जस्टिस काजी फैसल साहब के इख्तिलाफी नोट के हवाले से ये मेरी वैसे तो दूसरी वीडियो है, लेकिन अब हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे कि उनके इख्तिलाफी नोट में क्या क्या चीज़ें हैं, किस किस तरह से चीज़ें हैं, एक सीक्वेंस के साथ चलेंगे और इन वीडियोज़ के सिलसिले को आगे लेकर चलेंगे। इस पहली वीडियो में हम काजी फैसल साहब के इख्तिलाफी नोट के पहले 5 पैराग्राफ्स में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद साहब पर लगाए गए 6 इल्ज़ामात का जायज़ा लेंगे और मैं काजी फैसल साहब के जो उनका लेटर था उसका मुकम्मल उर्दू मतन आपके सामने रखूंगा। काजी फैसल साहब ने इख्तिलाफी नोट के पहले पैराग्राफ में लिखा है कि ये मामला उस वक्त सामने आया, हमने उस वक्त नोटिस लिया जब डॉन अखबार में एक ऐसी खबर लगी जो कि आइन से मुतसादिम है, जो कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ है। यानी वो इशारा दे रहे हैं उस खबर की तरफ डॉन अखबार की, जिसमें डॉन अखबार ने लिखा था कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब अरकान असम्बली को सूबाई और कौमी असम्बली को 50-50 करोड़ या मेरे ख्याल मेन तो था कि कौमी असम्बली के अरकान असम्बली को 50-50 करोड़ रुपए जो हैं वो तरक्याती फंड्स के नाम पर दे रहे हैं। काजी फैसल साहब ये कहते हैं कि ये जो इल्ज़ाम था, मुबैना इल्ज़ाम, इसकी मुनासिब तफ्तीश नहीं की गई, जबकि दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के एक जज को यानी काजी फैसल को अपनी आइनी जिम्मेदारियों से रोक दिया गया, अपनी आइनी जिम्मेदारियां अदा करने से रोक दिया गया। उसके बाद काजी फैसल साहब ने 3 फरवरी के हुक्मनामे को जो है वो शामिल किया है और उसके बाद उन्होंने कहा कि तीसरे पैराग्राफ में उन्होंने लिखा है कि जस्टिस मकबूल बाक़िर साहब को बेंच में शामिल ना करने पर मैंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद साहब को एक ख़त लिखा। जस्टिस काजी फैसल ने लिखा कि उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कहा कि ये केस 5 रुकनी लार्जर बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है, जिसमें आप यानी चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद साहब, जस्टिस मुशीर आलम साहब, जस्टिस उमर ता बंदियाल साहब, जस्टिस इजाजुल हसन साहब और जस्टिस काजी फैसल को शामिल किया गया है। वो ये कहते हैं कि इस बेंच की तश्कील पर जब मैंने देखा कि मकबूल बाक़िर साहब नहीं है तो तब मैं ये आपको ख़त लिख रहा हूँ। वो ये कहते हैं कि मुझे दुख हुआ कि आपने इब्तदाई स्टेज पर 5 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया है, हालांकि 2 रुकनी बेंच ने 3 फरवरी को करार दिया था कि अदालती नोटिस पर आने वाले जवाबात के बाद ये जायज़ा लिया जाएगा कि ये मामला ख़त्म करना है, या अगर मामला आइन और कानून के मुताबिक ना हुआ तो इसको मज़ीद देखा जा सकता है, और अगर इस मामले को आगे बढ़ाना पड़ा तो मामला चीफ जस्टिस को भिजवाया जाएगा ताकि वो इस केस की समाअत के लिए बेंच तश्कील दें। काजी फैसल साहब ये कहना चाह रहे हैं कि जब 3 फरवरी को उन्होंने ये नोटिस लिया था, अटार्नी जनरल पाकिस्तान खालिद जवेद खान साहब को तलब किया गया था और खालिद जवेद खान साहब ने कहा था कि मैं हुकूमत से हिदायत लेकर आपके सामने रखूंगा। तो काजी फैसल कहते हैं कि हमने 3 फरवरी के ऑर्डर में ये कहा था कि जब अटार्नी जनरल पाकिस्तान का जवाब आ जाएगा हम उस जवाब का जायज़ा लेंगे, और अगर वो जवाब काबिले इत्मीनान हुआ, इत्मीनान बख्श हुआ, हम मुतमईन हुए, तसल्ली बख्श हुआ, तो फिर हम इस केस को यहीं पर निपटा देंगे। लेकिन अगर हमने फील किया कि नहीं इस केस को आगे लेकर चल रहे हैं तो फिर ये मामला चीफ जस्टिस पाकिस्तान को हम भिजवाएंगे और चीफ जस्टिस पाकिस्तान इस पर बेंच बनाएंगे। तो काजी फैसल साहब कहते हैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कि मुझे दुख इस बात का है कि आपने अभी हमारा ऑर्डर उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होने दिया, हमारे सामने अटार्नी जनरल का जवाब नहीं आने दिया और आपने पहले ही 5 रुकनी बेंच जो है वो बना दिया है। जस्टिस काजी फैसल साहब ने कहा है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कि इस सतह पर आपने बेंच में खुद को शामिल किया, जबकि 2 रुकनी बेंच इस मामले की पहले ही समाअत कर रहा था। आपने इस अदालत के 2 सीनियर जजेस पर सरेआम अदम एतमाद का इजहार किया और उनकी साख को नुकसान पहुंचाकर उनकी तज़दीक की। यानी जब आपने वो जो 2 रुकनी बेंच सुन रहा था आपने उनसे मामला ट्रांसफर करके इस 5 रुकनी बेंच के सामने लगा दिया। तो काजी फैसल साहब ये कहते हैं कि ये उन 2 जजेस पर अदम एतमाद है, जस्टिस यानी मकबूल बाक़िर साहब और काजी फैसल पर, और उनकी सरेआम जो है वो तज़दीक की गई है और उनकी साख को नुकसान पहुंचाया गया है। काजी फैसल साहब कहते हैं कि 3 फरवरी के हुक्म में पहले से मौजूद एक केस की नज़ीर की रोशनी में अदालत ने अवामी मफाद और कौमी ख़जाने के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए हुक्म जारी किया था। काजी फैसल साहब ने चीफ जस्टिस को लिखे गए खत में मजीद कहा कि मैं इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए कहना चाहता हूँ कि अब जबकि अहम आइनी इशूज़ की समाअत हो रही है तो सीनियर फाजिल जजेस को बेंचेस से अलग कर देना ये मुनासिब नहीं है। इस तरह ना तो इदारे और ना ही अवाम की खिदमत हो रही है। उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को मुखातिब करते हुए कहा कि आप ज़ाती तौर पर जानते हैं कि मैंने बतौर वकील 27 साल काम किया है और 5 साल से ज़ायद अरसा तक बतौर चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट मैंने अपनी आइनी जिम्मेदारियां अदा की हैं। यह अदालत अक्सर अपना स्वाबदीदी इख्तियार इस्तेमाल करती है। अहम आइनी मामलात की समाअत के लिए बेंच तश्कील देने के लिए भी जो है वो कहते हैं कि जो स्वाबदीदी इस्तेमाल की जाती है वो स्ट्रक्चर्ड नहीं है। और उसके बाद काजी फैसल साहब ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को लिखा कि ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आइन और इस इदारे के वकार का तहफ़्फ़ुज़ और दिफा करूँ, जिसको आपने भी नोट किया है कि मैंने अदालत में सरेआम
بینچ کی تشکیل پر اعتراض نہیں کیا۔ تو قاضی فیصل صاحب کہتے ہیں کہ میں چاہتا تو میں اوپن کورٹ میں اعتراض کر سکتا تھا، لیکن میں نے اوپن کورٹ میں اعتراض نہیں کیا۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں آپ کو اب یہ احتجاج ریکارڈ کروا رہا ہوں اور اعتراض کر رہا ہوں کہ آپ کو یہ 5 رکنی بینچ نہیں بنانا چاہیے تھا، بلکہ یہ کیس ابھی آپ 2 رکنی بینچ کے سامنے چلنے دیتے، یعنی جسٹس مقبول باقر صاحب اور جسٹس قاضی فیصل صاحب کے سامنے۔ اور اگر ہم یہ سمجھتے کہ اس کیس کو آگے بڑھانا ہے تو ہم خود آپ کو لکھ دیتے اور آپ نیا بینچ بنا دیتے۔ تو اصل میں قاضی فیصل صاحب کو ایک تو یہ بھی اعتراض تھا، دوسرا یہ تھا کہ اس بینچ میں عمر رضا بندیال صاحب اور مشیر عالم صاحب، اعجاز الحسن صاحب کو کیوں شامل کیا گیا ہے اور مقبول باقر صاحب کو کیوں شامل نہیں کیا گیا۔ لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مقبول باقر صاحب یہ بھی ہے شاید کہ ان دنوں میں وہاں پر بینچ میں اویلیبل نہیں تھے۔ بہرحال یہ تو اب اس کے اوپر اگر چیف جسٹس پاکستان کا کوئی رد عمل آئے گا، سپریم کورٹ آف پاکستان کا کوئی رد عمل آئے گا تو ہی پتہ چلے گا، لیکن چیزیں جو ہیں وہ کافی کمپلیکیٹڈ ہو گئی ہیں۔ خیر، جسٹس قاضی فیصل صاحب نے لکھا ہے کہ میں یہ خط لکھنے پر معذرت خواہ ہوں، لیکن اگر میں نے یہ نہ کیا تو میرے ضمیر اور حلف کے ساتھ بے وفائی ہوگی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جو سپریم کورٹ کے جج کے طور پر جو حلف لیا ہے اس حلف کی خلاف ورزی ہوگی، اس حلف کے ساتھ بے وفائی ہوگی اگر وہ یہ خط چیف جسٹس پاکستان کو نہیں لکھتے۔ اس کے بعد انہوں نے اس خط کی کاپی کہا کہ جسٹس مقبول باقر کو بھیجی جائے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اس خط کی کاپی جسٹس مشیر عالم صاحب، جسٹس عمر رضا بندیال صاحب، اعجاز الحسن صاحب کو بھی انہوں نے کہا کہ اس خط کی کاپی بھیجی جائے۔ اس کے بعد جسٹس قاضی فیصل صاحب نے لکھا ہے کہ چیف جسٹس نے اس خط کا جواب نہیں دیا اور نہ ہی زبانی طور پر یہ بتایا کہ انہوں نے 2 رکنی بینچ کی تشکیل 9 کیوں کی اور جسٹس مقبول باقر کو کیوں بینچ میں شامل نہیں کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ جس فائل کے ذریعے بینچ کی تشکیل 9 کی گئی، یعنی یہ نیا بینچ بنایا گیا 5 رکنی، اس سے انکشاف ہوتا ہے کہ زبانی انسٹرکشنز پر یہ معاملہ 4 فروری کو چیف جسٹس پاکستان کے سامنے لایا گیا، یعنی چیف جسٹس پاکستان کو 4 فروری کو زبانی طور پر بتایا گیا کہ اس طرح سے جسٹس قاضی فیصل نے ایک نوٹس لیا ہے اور مقبول باقر صاحب نے، اور یہ انہوں نے حکم نامہ جاری کیا ہے۔ اور اس کے بعد چیف جسٹس پاکستان کو جب زبانی طور پر یہ بتایا گیا تو چیف جسٹس پاکستان نے اس کے بعد جو ہے وہ 5 رکنی بینچ تشکیل دینے کا حکم جاری کیا۔ قاضی فیصل صاحب نے لکھا ہے کہ اس طرح بینچ کی تشکیل نامناسب ہے کیونکہ اس سے غیر ضروری سوالات پیدا ہوتے ہیں اور لوگ پیش گوئیاں شروع کر دیتے ہیں کہ اس کیس سے کوئی غیر معمولی کیا مفاد وابستہ ہے۔ اگر ایسے سوالات کا جواب سامنے نہ آئے تو ملک کے عدالتی نظام پر عوام کا اعتماد کم ہوتا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ یہاں پر عوامی تاثر کی ایک بات کر رہے ہیں کہ عوام بھی یہ دیکھ رہی ہے، سوچ رہی ہے کہ آخر اس کیس میں کیا ایسا مفاد تھا، کیا ایسا انٹرسٹ تھا کہ یہ کیس جو ہے وہ لگا دیا گیا 2 ججز کی بجائے 5 ججز کے سامنے اور زبانی انسٹرکشنز کے اوپر لگایا گیا۔ پیراگراف نمبر 5 میں وہ کہتے ہیں کہ 5 رکنی لارجر بینچ کی طرف سے جاری حکم نامہ جو ہے انہوں نے وہ جب لکھا، وہ انہوں نے اس پیراگراف نمبر 5 میں ویسے میں آپ کو مختصر بتا دیتا ہوں لمبا چوڑا پڑھنے کی بجائے، کہ انہوں نے جو 10 فروری کا حکم نامہ تھا اس کو انہوں نے لکھا ہے، اس میں جو ہے وہ کاپی کیا ہے، اور 10 فروری کو آپ کو میں بتا چکا ہوں 10 فروری کو یہ ہوا تھا کہ 10 فروری کو اٹارنی جنرل پاکستان خالد جوید خان صاحب اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل پاکستان سہیل محمود صاحب عدالت عظمیٰ کے سامنے پیش ہوئے تھے، 5 ججز کے سامنے پیش ہوئے تھے۔ اٹارنی جنرل پاکستان نے وزیراعظم عمران خان صاحب کے ساتھ میٹنگ کے بعد جو لیٹر تھا اعظم خان صاحب سیکریٹری ٹو پرائم منسٹر ان کا پیش کیا تھا، جس میں عمران خان صاحب نے کیٹیگوریکل یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ انہوں نے نہ تو کوئی فنڈ جاری کیے ہیں، نہ وہ فنڈ جاری کرنے جا رہے ہیں، وہ آئین کے بارے میں بھی جانتے ہیں، قانون کے بارے میں بھی جانتے ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے کے بارے میں بھی جانتے ہیں، نہ وہ آئین کے خلاف جائیں گے، نہ قانون کے، نہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے۔ اور عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ وہ اس بات کا ادراک رکھتے ہیں، احساس رکھتے ہیں کہ عوام کا پیسہ مال مفت دل بے رحم کی طرح نہیں ہونا چاہیے، نہیں بہانا چاہیے، اور انہوں نے یقین دہانی عدالت کو کرائی تھی کہ وہ ایسا کوئی اقدام نہیں کریں گے جو آئین اور قانون کے خلاف ہو۔ لیکن اس دن یہ ہوا تھا کہ قاضی فیصل صاحب نے چیف جسٹس پاکستان کو کہا تھا کہ یہ جواب ٹھیک نہیں ہے، جواب دوبارہ لیا جائے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا تھا کہ اب ہم وزارت خزانہ کو کہیں گے وہ جواب جمع کرائیں، لیکن قاضی فیصل صاحب نے کہا تھا کہ نہیں، اس پہ وزیر اعظم پاکستان کے بھی دستخط ہونے چاہیے، اور پھر یہ بھی آرڈر میں لکھوایا گیا تھا کہ پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب کے بھی اس پر دستخط ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ قاضی فیصل صاحب نے اس دن سندھ حکومت کے جواب پہ کوئی اعتراض نہیں کیا گیا تھا۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ سندھ نے تو جواب جمع ہی نہیں کرایا تھا، لیکن قاضی فیصل صاحب نے وزارت سرکار پنجاب حکومت کے جواب پر بھی اعتراض کیا تھا، اور جو پنجاب حکومت کی جانب سے قاسم چوہان صاحب پیش ہوئے تو انہوں نے چیف جسٹس پاکستان کو کہا
جب چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ باقی صوبوں کا بھی جواب آیا ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی فنڈ جاری نہیں کیا، تو قاضی فائز صاحب نے بڑی عدالت میں مائک کے اندر چیف جسٹس پاکستان کو کہا تھا کہ آپ دوبارہ پنجاب حکومت کا رپلائی پڑھیں، اس کا جواب پڑھیں۔ پنجاب حکومت نے صحیح جواب نہیں دیا اور پنجاب حکومت سے بھی دوبارہ جواب لیا جائے۔ تو چیف جسٹس پاکستان نے قاضی فائز صاحب کے کہنے پر یہ لکھوایا تھا کہ وزارت خزانہ جواب جمع کرائے کہ کوئی فنڈ جاری نہیں کیے گئے، اور اس جواب پر پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب کے دستخط ہونے چاہیے، اور ساتھ ہی انہوں نے لکھوایا تھا کہ پنجاب حکومت بھی دوبارہ جواب جو ہے وہ جمع کروائے، اور 11 فروری کے لیے کیس دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کیا گیا تھا۔ نیکسٹ ویڈیوز میں بات کریں گے قاضی فیصل صاحب نے پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب پر کیا الزامات لگائے ہیں، اور واٹس ایپ کے اوپر انہوں نے کیا وضاحت جاری کی ہے اپنا جو ان کا واٹس ایپ کا معاملہ تھا اس کے اوپر۔ اور اس میں آپ نے دیکھا کہ پہلے 5 پیراگرافز کا متن میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے جس میں انہوں نے چیف جسٹس پاکستان پر الزامات لگائے ہیں، 6 الزامات لگائے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں دیگر جو پیراگرافز ہیں ان پر بات کریں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔